واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه وبارك وسلم اما بعد فيا معاشر المسلمين جناب رسالت مآب علیہ الصلوۃ والسلام دی بیماری اور وفات دے سلسلے سے آخری خطبہ اللہ کرے دے مضمون مکمل ہو جائے تو اس سلسلے دی آخری گفتگو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی میراث دے بارے جائے کہ آپ دی وفات تو بعد زمینہ کا جڑا جھگڑا ہوا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دار حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اس بارے بات کرنا امام ابو الفتح محمد بن عبد الکریم اشارستانی الملل والنہر فرماؤ کہ الخلاف السادس آپ تو بعد جڑا اختلاف پیدا ہوا انہوں تو چھواں اختلاف ہے اور اس سے بھی اتنی کتاب میرے بزرگ اور عزیزوں لکھی گئی ہے بے آدمی انہوں زندگی پڑھنا چاہے تو شاید ہی اس لٹریچر نو پڑھ سکے جڑا دعا فریقہ نے لکھیا کچھ لوگ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ ہم ہی ہیں جو انہوں کا مطالبہ ٹھیک سی وہ زمینہ ملنیا چاہیے سے انہوں نے ظلم ہویا وہ مظلومان دوسرے پاسے جڑے آتے نہیں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ٹھیک کیتا رسول اللہ دے فرمان سے عمل کیتا یہ دعاں گروہاں نے کتاباں لکھ لکھ کے تمار اکٹھے کر اور اس طرح سے مناظرانہ باتاں بہت ہوئی ہیں مگر وہاں جان کا کوئی فائدہ نہیں ہو اس طرح ہی جیسے مقدمے دے وکیل ہوندے ہیں اپنی گل جڑی انہوں نے نمایاں کرنا دوسری چھپاونی اتنا گل کسی نتیجے تے نہیں پہنچی اور نہ یہو جہاں بحثاں کوئی ایسی بات ہی کہہ سکتا آدمی جڑی ساری دنیا تسلیم کر لے اپنے اپنے خیال سے روک جمے میں اللہ تعالیٰ دی مدد اور توفیق نے انشاءاللہ جو آپ مطالعہ کیتا اور جس نتیجے سے پہنچا اور جس نہ ذہن مطمئن ہوا تاری خدمت چرچ کرنا توجہ نہ سننی ہے بات ایک تے جڑا آدمی اٹھتا ہے دوہاں پارٹی نے باغ فدک فدک کوئی لفظ نہیں نہ اے کوئی صحیح ادا لفظ ہے فدک تے تے بھی زبر پڑی دی ہے دال تے بھی زبر پڑی دی فدک ہے اور اے کوئی باغ دا رولا نہیں دو چار کھجوراں دا جھگڑا ہے اے گل نو ایویں ٹالن لئی بات بنائی باغ فدک نہیں کہنا چاہیے فدک کیا کرو تے باغ کوئی نہیں کہنا اے مدینہ شریف تو کئی منزل دور خیبر دے قریب ایک علاقہ سی خیبر فتح ہونے تو بعد فدق دے یہودی ڈر گئے اور انہوں نے سمجھا ویسے مسلمانوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے وہ سرا تے آ گئے اور انہوں نے آخیا بھی یا رسول اللہ ادھا علاقہ سی بغیر جنگ تو تواڈے حوالے اس تے ایک ریاست سی پوری جنہوں فدق کیا جاتا اور اختلاف صرف یہ ہی نہیں سی رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام دیا کچھ ہور زمینہ بھی سی جڑیاں آپ نے اپنے خرچ لی رکھیاں سی اپنی بیویاں دا خرچہ بھی دیندے سی اپنے خاندان دے لوگوں کی مدد کرتے سی مسافراں تے اور جہاد تے بھی خرچ کرتے سی یعنی وہ پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم دا خالصہ سی وہ دوسرے کا دخل نہیں سی رسول اللہ کو ہوندیاں سی ایک خیبر تے آپ نے دوسرے مسلمانوں کا حصہ آیا سی سارے سپاہیوں ملیا سی آپ نے ملیا ایک خیبر دا حصہ سی ایک فدق دا علاقہ سی اور ایک بنو نذیر یہودی جڑے انہوں نے ایک شخص مقہریق سی وہ مر لگا وصیت کر گیا میری زمینہ جڑی ہے رسول اللہ نے وہ دے گیا اس تو تین زمینہ کا جھگڑا سی بنو نذیر کا علاقہ صدق کا علاقہ اور خیبر اس بارے چون ایک فریق کا کہنا تو یہ زمینہ جڑی ہیں انہوں نے خاص کر کے صدق کا علاقہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کا پوری یقین دیتا سمجھا کرتا سی حضرت فاطمہ دی مالک سی یہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ نے انہوں نے زبردستی اور چون دخل کیتا ورنہ زمین حضرت فاطمہ دے قبضے وہ ہبا دے مدعی ہے بے وراثت ہوندی یا نہ ہوندی اے زمین اونجی سرکاری زمین تو رسول اللہ فاطمہ نے دے چکے سی بھی توں اور بنی ہاشم دے رہتے گزارا کرے اس تو ہبا سی جڑا رسول اللہ نے زندگی کر دیتا یہ تو ساڈے اور ماں جو لکھ لے ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ ابن کثیر ابن اعظم اور بھی اج تک شاہ عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ مولانا مودی صاحب زور لایا یہ وہ پٹان گلا کرتے جنہ چ وزن نہیں گل میں خراب کر دے کچھ آدھے جی قبضہ کوئی نہیں بھائی جنہ نے گل کر رہے وہ کہہ دے قبضہ تاری گل تو تب چلے بھائی جی دوسرا فریق آخے بھی قبضہ نہیں سی آپ فرق کر رہے بھائی نہیں حضرت فاطمہ نے ہبا ہوا ہوں قبضہ ہوں قبضہ نہیں تو ہبا ہی کوئی بھائی شیعہ کتاباں پڑھو جنہاں نے تسی بات کر رہے ہو باقاعدہ قبضہ سی اور اتنے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ وکیل سی نمائندے سی وہ سارا انتظام کرتے سے رام نہیں حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ
یہ حضرت ابو بکر نے انہاں دیکھ کر اندیا نو بدخل کیتا ہو یہ کوئی نہیں سی زبانی ہبا کیتا سی قبضہ سی اس طرح یہ دلیل بے وزن ہے جہاں آدمی بات کرے وہ گل کا توڑ ہوگا جا ٹوٹا کر سکے تھی اپنی گلوں میں اتنے قبضہ کوئی نہیں سی کو کہیں جنہوں نے گل کر رہے تھے انہیں کتاباں پڑھیا بے باقاعدہ قبضہ سی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ اہلکار اتنے کام کر دی پھر ایک کہہ دیں آدھے بھی وسیعت ہے وارث کی وسیعت نہیں ہو سکی یہ بھی جواب دیں یہ بھی شیعہ مسرک تو ناواقی شیعہ مسرک کے مطابق وارث کے حق کی وسیعت کی جا سکتی ہے اندر جہاں حدیثاں پڑھتے جلال وسیعت والے وارث کوئی شہ نہیں وارث کے حق کا آدمی وسیعت کر سکتا جن مرضی اپنے بیٹے کو زیادہ دے دے انصاف نال زیادہ حقدار ہے دے دے وسیعت وارث نہیں جائز یہ بھی گل انہوں کے مسلک میں نہ سمجھن پارو کہ کوئی کہہ دیں جی گواہ پوچھے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے اتنے گواہ انہوں نے پیش کیا ایک حضرت علی رضی اللہ عنہ ایک ام ایمن نو رسول اللہ کی کھلائی نو جنہوں نے گواہی دیتی بن نبی علیہ السلام دے ہبا کر گئے یہ آدھے علی انج خاموش سی وہ بھی گواہی منظور نہیں ام ایمن ایک عورت سی وہ بھی گواہی یہ بھی ایویں بکواس کر رہی گل ہے عالم اللہ ابن حضرت علی پر کلی عورت کی گواہی دے دے کسی کیس تو گواہی بالکل ٹھیک ہے کوئی گل نہیں ایک مرد اور دو گواہ وہ خاص معاملے جنا چاہیے ورنہ ایک عورت بھی اگر گواہی دے اور کوئی گواہ نہیں حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ شہادت مروان امیر معاویہ رضی اللہ عنہ مقام کا فیصلہ کلی گواہی تو کیتا کوئی نہیں یہ مسئلے نہیں ہے جان نہیں ہے یہ مناظرے سے اج تک کسی تو کامیاب نہیں ہوتے نہ انہوں کی گل سمجھ نہ وہ کوئی توڑ کر اور ایک کہنا خامد کی گواہی منظور ہے سب امارت نے حضرت رحمت اللہ فرمایا کہڑے دین چاہوں گا اگر خامد ہی صرف ویستا پیا وہ گواہی کیوں منظور نہیں وہ عادل ہونا سکا ہونا سچا ہونا ویکو یہ کوئی گل ہے تو رشتے دار ہے بھرا کی گواہی نہیں منی یا خامد تو میں مختن کرتا کہ یہ بات آ گئی میں کوئی جان یہ نہیں حل ہے یہاں کا یہاں حل اصل ہے بھی تھی سرے تو اس گل چیلنج کرو بھی جہاں روایت چاہوں گا بھی ہے بات سی یہ صحیح نہیں جڑوں انہوں کٹو کہ جہاں چاہوں گا بھی زمین حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ حضور نے دیتی وہ پاویں سنی کتاباں سنیا چی ہے یہ نہیں بھی شیعہ لڑا بیان کر دے آپ ضرور منصور امام سوچی جی ویکو تھی سورہ بنی اسرائیل تو دیکھ دے کہ بزار نے ابن ابی حاتم نے ابو یالا نے اور مجمع تبرانی کے بارے نہ آؤں گا کہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرما جب آیا پتری واہ کے گل پربا حقا فرمایا خاص کر کے فاطمہ انہوں برا کے فرق دیا حدیثہ سنیا جی موجود ہے شیعہ جی موجود ہے میں سنیا تو پڑھنا مگر اصل جواب یہ ہے بھائی نہ گواہی جی بحث کرو نہ قبضے جی کرو مڈوں پھڑو شیعہ روایت سنی میں کھلا کرتا میں کیونکہ میں اس گل کا قائل نہیں جی شیعہ راوی ہے یہ تو بحث کوئی نہیں وہ کہہ دیں گے تھوڑے سنی راوی اسی نہیں منگے یہ مسئلہ نہیں کوئی وہ مسئلہ جڑا نواب سید چیزی کے رحمت اللہ نے فرمایا ارزال ما کانا و ما یکون بین یدیہ سعودیہ نے شائع کی کہ قیامت تک جو کچھ ہونا ہے حضور نے جی پیشگوئیاں کیتیاں بہت اعلیٰ رسالہ اکٹھا کرتا امام مہدی حضرت عیسیٰ حضور تو لے کے قیامت تک جو ہو چکا جو ہونا ایڈی سونی کتاب ہے حدیثوں کی مدد نہ کہ رسول اللہ نے کہہ پیشگوئی وہ وچ فرما ہے بے ساری گلان کوڑوں کڑیاں بہت سرکے بھی نہیں منیں گے ادھر دین گڑ جاؤں گا وہ کہہ دیں گے ابھی تاری نہیں منگے یہ نہیں کرنا سر کر ضبط دو صرف شرط جہاں لینی ہیں کہ بندہ سچا حافظہ ٹھیک ہے بس ہے تھی سوال کر سکتے جی ادا تو کہ سنی ہے بھائی تنیا سنا یہ نہیں مانتا تھی کہو کہ شیا میں نہیں مانتا یہ کوئی حل نہیں صرف یہ دیکھو کہ دو افریقہ دیا کتاباں کٹ کے دیکھ لیے یار بندے جڑے سنا کہ نبی علیہ السلام نے زندگی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ دیتا سی انہوں کا اتنے قبضہ سی بالکل یہ روایت ہے گیا سنیا چ بھی ہے شیا چ بھی ہے مگر صحیح میں جڑ کٹنا گل دی جس تو اگے بحث کی لوڑ نہ گواہی کسی نے منگی نہ گواہی کی لوڑ ہے واقعی سرے تو جھوٹا نہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ حضور نے دیتا نہ قبضہ نہ بے قبضہ ہے ویسا کچھ نہیں کیونکہ قبضے کے بارے جی رواج سبیل کے اندر علامہ رواج غریب کے علامہ البانی دیکھتے پھر دو صحابی حضرت عبداللہ بن مسعود حضرت علی آدھے کہ اگر زبانوں کہتا نشے دیتی ہے تاہمیں قبضہ نہیں ہوا ہے باہو اس تو ہبے گواہیاں رسیدیں رولے پاؤ گے کتابیں گنجائش موجود ہے اتنا مواد آ بھی تھوڑا منہ اگلے بند کر دیں گے بھی تھوڑے اپنے آرام مند یہ نہیں یہ گل پڑھنی ہے پاوے شیا کی کتاباں کٹو پاوے سنیا کی کرو جی یہ نہیں کہ سنیا کی گل نہیں تھوڑیاں بھی پڑھا گے مگر راوی ثابت کرو کہ جہے واقعہ بیان کر دے بے حضور نے حد دیکھ کر وہ موت بر بن دو جی تو تھوڑے علم چی موت برا تو اسی آخو یار سادیا نے نہیں لکھا کوئی گل نہیں شیا دیا نے لکھتا تو موت بر بن ادا ہوئی نہیں اے پڑھو سنو مجمع زوائد اور یہ سمجھو ستویں جلد سورۃ الاسرار بن جا سکتا
دیکھتے ہیں قول تعالى وات ذل قربا حقا انا ابي سعيد قال لما نظرت وات ذل قربا حقا دار رسول الله صلى الله عليه وسلم فاطمه تاتا فت حضرت ابو سعيد خدري رضي الله عنه میں لگاتی گل دے اوندے جدوں اے تری بے قریبیاں نوں دا حق دے تے نبی علیہ السلام نے فاطمہ نوں بلایا اور ایک حد کے علاقہ انہوں نے اگے لکھتے ہیں رواح تبرانی وفی اتیت روفی وحوزتی متروک تبرانی نے اپنی کتاب میں درج کیتا مگر ابو سعید خدری رضی اللہ تجرا آتا نا میں ایک گل سنی ہاں وہ نام ہے تیا بن فاد اوفی وہ ضعیف متروک کمزور ہے اور ایڈا کمزور ہے بے حدیث دے عالم نے انہوں چھڑ دیتا وہی کوئی گل قابل اعتبار نہیں یہ تو اہل سنت کی کتابوں کا حال جتھے بھی لکھے نا یہ اب اتیا یہ بیان کرتا حضرت ابو سعید والے نا کوئی روایت نہیں یہ ہوں میں شیعہ کتاب چ پڑھا بڑی اچھی کتاب ہے باوجود یہ بھی شیعہ نے لکھی ہے مگر اب تفسیر اور مفسر ہوں اہل سنت کے عالم میں لکھا ایڈا باذب اور ایڈا عالم کوئی شاید ہی کرتا مجمع اور بیان اپنی صدی تک انہیں جو شیعہ نے تفسیر کی تھی جو اہل سنت نے کی انہیں اکٹھا کرتا اتنی بڑی کتاب بناتی بھی اور پتے جان کی لوگ نہیں دعا پاٹیاں دیکھ کے سب پتہ لگ جائے پتا میں سنی کی ابھی تفسیر کر دے شیعہ کی مجمع البیان الشیخ ابو علی الفضل ابن الحسن الطبرسی یہ بھی یہ تحت یہ لکھتے ہیں یہو کہانی ہے یہو بندے تو یہ سلسلے لکھتے ہیں سن دیں ان فضیل بن مردوک ان عطیت روفی پچھو سن لمبی ان ابی سعید الخدری قال لما نزل قول آتے ذل قربا حقا آتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ تا فد وہی بالکل عبارت ہے کہ جدو آیا تری رسول اللہ نے فاطمہ نے فد کی دیتا اتنے بھی وہ بندہ عطیا آفی ہے اور وہ ایک ہور فضیل بن مرزوق ہے جہد بارے امام زہبی رحمت اللہ فرما جی فضیل بن مرزوق بھی جڑا شیعہ سے وکری غلط ہے گئے اگر مگر اعتراض کوئی ضعیف نسائی فرما وقت عثمان بن سعید کل تو عطیہ تو الگ نے فرما آپ ضعیف ہے جہاں استاد عطیہ یہ نالوں میں زیادہ ضعیف ہے کان ممن یقتی علی الثقات ویلوی عن عطیہ الموثوقات ابن حبان فرما عطیہ کا نام لے کے جعلی اور من کر تھکا سنا مگر میں چونکہ کہہ چکا میں صرف سنی ہوں کہ کہنے سے آخ دیے بھی نہیں ادا کا یہ وہ کہیں گے نہیں یہ بھائی تو کہنا ہی کہنا یہ بندے موت بنے یہ میں شیعہ کا حوالہ تین جلدا جی کتاب دے اسی راوی پرکھے ہیں ادا ہی تنقیح المقال فی علم الرجال خان دیتے ہیں بندے موت بنے اے نہیں موت یہ اندر ہی آ جاتا ہے بے فضیل ابن مرزوق جڑا یہ کدھر کا عطیہ کدھر کا بجائے اسے اپنی گل پہنچ دے انہوں کی زبانی اتنا بڑا لاما مام کرنی خود کہو گا بھی عطیہ بھی نہیں ٹھیک تے دوسرا جڑا فضیل ابن مرزوق بھی عطیہ اللہ اکبر تو لوفی امام مجہور اے نوٹ کرو 102 صفحہ پہلی جلد 102 صفحہ تو لوفی نمبر 7941 جتنے پورے دے حالات امام مجہور ہے شیعہ مگر کوئی یہ سر پیر کا پتا نہیں نہ یہ کوئی حالات ملتے اگے فضیل ابن مرزوق گواہی کی بحث بھی گواہی تھوڑی سی یا قبضہ نہیں سی یا وسیعت ورزے بالکل پادر ہوا کر ایسی ہیں کہ میرے سامنے کو آئے اڑا کے رکھ دوں گا خود اہل سنت میں کتابیں انہوں گدی چاہیے یہ کوئی جواب نہیں اے جواب یہ نہ جو کوئی صحیح سنت نہ ثابت نہیں تو فضیل بن مرزو الانزی الکوفی امام مجرو 132 22 سب یہ دونوں راوی ہیں جنہوں نے کہانی بیان کی ہے دونوں کا حال بیان کیا کہ شیعہ ضرور ہے مگر یہ مجبور ہے گمنام ہے کوئی یہاں سے لیک بد ہونے کا پتہ نہیں اس تو یہاں کے سارے سے کہانی تسلیم نہیں کی یہ بنیادی جواب ہے اور یہ جناب بے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کی دیکھے بابا پہلا دعویٰ کیا مینوں دیتا جسے حضرت ابو بکر نے نہیں منیا پھر انہوں نے وراثت کا سوال اٹھایا کہ جی دیتا نہیں تو ابھی میں باپ کی بیٹی ہوں حضور تو بعد مجھے ملنا چاہیے یہاں پھر آ کے نہیں رسول اللہ فرما چکے کہ نبیوں کا وارث نہیں ہوتا پھر انہوں نے آ کے چلے گی گل نہیں دیتا ہم نے دل تو بعد قرآن آتا کہ رسول اللہ کے قریبیوں کو کمس چو دو فائدے مار دو اتوں ہی میرے کو ملتے یہاں کہہ لی پھر وہ ناراض ہو کے چلی گئی ہیں یہ ساری کہانی جھوٹے راویوں کی بڑائی کل بھی جیسے کردار جھوٹیاں بڑائی ہے یہاں جو کوئی اصلیت نہیں یہاں کی نہ ہبے کی گل
نہ اس سامنے دلیل پر بازی کا وراثت دیا. وراثت دے بارے چون اے چلتے ایک بات میں کہہ دیاں, اور ذاتی طور پہ میرا ملاقات, میں سب نو مرحوم مغفور ہاں, میں کسے دے برا کہن تے ان چھڈ نہیں چاہندا. کوئی شیعہ عالم مریا ہو جی رحمت اللہ علیہ, کوئی بریلوی مریا ہو جی رحمت اللہ علیہ, یہ مسائل علمی بات ہے کہ ایک آدمی نے جو اپنی تحقیق سمجھا ٹھیک ہے, اور یہ مسئلے کے امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ انہوں نے رب نے حوصلہ دیتا سی کہ مسئلہ بھی پکا کر دے جی, نہ دنیا کی بخشی کی دعا کرے. جدو لوگ پوچھتے جی بیک پاس دنیا دے انہوں کا یہ عمل مشرکانہ, انہوں کا پھر کافرانہ, تو فرما دے بھائی جی تحقیق ہے. اس بندے نے اگر زور لگایا اور انہوں بیچارے نے یہی پتا لگا تو ملتے انہوں بجائے سزا دینا ملنا, اور جہے پیچھے لگے وہ مقلد ہے انہوں بچارے پھر نہیں. میں انہوں دو کتنا بھیجا مسئلہ دسوں گا کافر دوست ہوں گے. یہ گل حوصلہ پیدا کرو, مسائل کرو, کوئی کافر نہیں جنا کہ دو سکتے جانا کسی نے آ کے. تو ناجل براغا کی شرح لکھی تھی مفتی جعفر حسین مسجد, اور اسحاق پتی صاحب نے بڑے اچھے انداز انہوں کا ذکر کیا بھی. اس میں لوگ آرم ایک دوجے ملتے ہی کٹھے کھانے پیندے, آ فتنہ تو ہونے اٹھے. تو مفتی جعفر حسین صاحب اتنے آئے تھے سدھو پورے جامع المعصومین کے, میں یہی ملاقات ہوئی. انہوں نے اپنی شرح ناجل براغا چ لکھا کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ نے مڑ کے قائل ہو کے حضرت فاطمہ رضی اللہ نے تحریر لکھ, چل تیری گل ٹھیک ہے میں علاقہ وہ دیر تک لے جا. یہ جانیا جی رستے حضرت عمر رضی اللہ ملتا ہے, انہوں نے آخیا کی ہے ابو بکر نے میرے لکھ دیتا بھی ٹھیک ہے میں جا حاکم وقت ہوں میں تینوں تیز تھا علاقہ لے جا. انہوں نے آخیا وکھا مینو پھڑیا اتنے تھکیا تحریر جی جو مٹا تھی پھاڑ دیتا, اور نال آ کے ابو بکر رضی اللہ آخر توں آج یہ لکھ کے جانا کل خلافت میں آ جائے کہڑی کہڑی گل منی. یہ صرف جب جوزی کے حوالے نہ لکھ کے تو وہ جی مفتی صاحب نے لکھا سی بہرے سنت کا ایڈا وڈا عالم لکھتا ہے اس تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ اگر سچے سی نبیاں کا وارث نہیں ہو اس گل پھر کو مکر گیا, پھر کیوں تحریر لکھتی رہتا اس گل سے کہ نبیاں کا وارث کوئی نہیں, لکھ کے کیوں دیتا حضرت فاطمہ. اور عمر رضی اللہ تعالیٰ اس کو بڑا ظالم بھی کیا جنہیں حضرت ابو بکر کی تحریر مٹا کی بڑا بڑا اعتراض. میں کیا مفتی صاحب تو ہم کہنا چاہیے سنی سنی نہیں ہے میں جہے سر سے تھی کہانی سارے سر تھوپ رہے جی وہ سب تو دادا سنی ہے امام جوزی رحمت اللہ علیہ, وہ ایسے سنت کا بہت بڑا امام سی, مگر یوسف جڑا آتا ہے سبت ہے یہ شیعہ, اور شیعہ مدد نے کتاب لکھی اور یہ موت پہ امام محی الدین سوچی نے آخیا کلا اس طرح رحمت نہ کرے کان راس جی یہ تھی نظام والے دال پڑھو لسان میں کچھ ہکے پکے رہ گئے, مگر اپنا ہی تا بندہ وہی گل تھی پھڑ کے حضرت ابو بکر نو بھی شرمندہ کرتا بھی وہ حدیث تو پھر کیوں گیا, پھر حضرت عمر کا بھی ملزم ڈراتا ہے کچھ نہیں کہنے کے لوگ آج میرے علم چاہیے کہ سب تم جوزی شیعہ تھی میں یہ سنی نہیں. یہ اگر کہانی ہے تو ہے ہے یہ بھی نہیں صحیح, میں یہ بارے جی میرا تو رقول فی شرح اخبار آل رسول یعنی کافی دے اندر کتاب الحجت اتنے بھی انہوں نے کہانی لکھی, مگر شکر ہے جھوٹ جھوٹ ہے آل حدیث الخام ایڈے متشدر سخت آدمی نے علامہ مدنی نے آخیا پنجویں حدیث مجہور بالکل انہیں لاپتا حدیث ہے کچھ نہیں. یہ جی گل آئی کہ رسول اللہ نے بلایا اور فاطمہ رضی اللہ دیتا فلم حیات رسول اللہ صلی اللہ حضور دی زندگی حضرت فاطمہ دے کرندے اتنے رہ فلم نہ والے ابو بکر اخرا جانا وہ کرا انہوں نے پھر بعد حضرت ابو بکر نے کر دیا کہ آئی ہیں تو کیوں میں اتوں انہوں نے کڈیا